وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. كتاب انزلناه اليك مبارك ليدبروا اياته وليتذكر اولو الالباب. يكتب جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی علی علیہ محمد محمد مالا سیدنا محمد, محمد بے عدت کل ضرۃ میطالف الف مرد سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اکرام کرام توبہ درس نمبر سات سو تریسی آیت نمبر پچیس حصہ اول آج کا موضوع کیا ہم صرف اللہ تعالیٰ پر مکمل اعتماد کر سکتے ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہائیت رحم والا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون أي أهل الإيمان؟ اگر تمہارے ماں باپ اور بہن بھائی ایمان کے مقابل کفر کو پسند کریں تو ان سے دوستی نہ رکھو اور جو ان سے دوستی رکھیں گے وہ ظالم ہیں۔ قل ان کان اباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال نقترفتموها واموال اقترفتموها وتجاره تخشون كسادها ومساكن ترضونها احب اليكم من الله ورسوله احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بامرِه والله لا يهدي القوم الفاسقين کہہ دو کہ اگر تمہارے باپ اور بیٹے اور بھائی اور عورتیں اور خاندان کے آدمی اور مال جو تم کماتے ہو اور تجارت جس کے بند ہونے سے ڈرتے ہو اور مکانات جن کو پسند کرتے ہو خدا اور اس کے رسول سے اور خدا کی راہ میں جہاد کرنے سے تمہیں زیادہ عزیز ہوں تو ٹھہرے رہو یہاں تک کہ خدا اپنا حکم یعنی عذاب بھیجے اور خدا نافرمان لوگوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا سامنے توبہ آیت نمبر پچیس لفظی ترجمہ لقد تینا کثیرا اور اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کر چکا ہے بہت سے میدانوں میں اللہ یعنی بہت سے مواقع پر تمہاری مدد کر چکا ہے ویوم حنین اور خاص طور پہ حنین کے دن اِس آجبت کم کم جب اس روز تمہیں اپنی کثرت تعداد کا غرہ تھا فلن فلم تغن عنکم کم مگر وہ تمہارے کچھ کام نہیں آئی بداخت علیکم الارض بما رحبت اور زمین اپنی وسعت کے باوجود تم پر تنگ ہو گئی سم اولی تم مدبرین پھر تم پیٹ پھیر کے بھاگ نکلے ثم انزل اللہ سکینت ہو اعلی رسول ہی پھر اللہ نے سکینت اپنے رسول پر وََمنین اور مومنوں پر نازل کی وَأَنزَلَ جُنُودَ جنود تَرَوْحَا اور وہ لشکر تارے جو تم کو نظر نہ آتے تھے وَعَزَّبَ الَّذِينَ اللزین کفر اور عذاب دیا منکرین حق کو سزا دی ذالک جزاء الكافرین کافرین اور یہی بدلہ ہے جو حق سے انکار کریں گے ان کا یہی بدلہ ہے سمیہ توب اللہ من بعد ظال کا من شاع پھر اللہ تعالیٰ نے توبہ کی توفیق بھی دے دی توبہ قبول بھی کر لی اس کے بعد جس کو چاہتا تھا واللہ غفور الرحیم اور اللہ تعالیٰ درگزر فرمانے والا اور رحم فرمانے والا ہے سامع نگر مضمون گزشتہ سے منسلک ہے گزشتہ جو سبق تھا اور اگر آپ دیکھیں تو جو پچھلی ہم نے دو آیت پڑھی ہیں 23 اور چوبیس اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم ایک تو تیس نمبر میں ہے کہ تم جو لوگ حق سے انکار کرنے والے ہیں ان کو اپنا دوست نہ بناؤ اگرچہ وہ تمہارے باپ یا بھائی ہی کیوں نہ ہو اور اگر تم دوست بنا لوگے تو تم ظالم ہوگے پھر اس کے بعد چوبیس نمبر جو آیت ہے وہ تو بڑی ہی واضح ہے کہ ان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و عاشیرت و ام طرف و تجارتً تخشونک سادہا و مساکن تردونہا احب عل ملّہ برسول ہی وجہ فی صبیل ہی فطرب صحت عطی اللہ بمر اللہ دل کومل فاصقین اچھا اس میں ایک نقطہ ہے اس میں ہم گزشتہ سبق میں بات کی بھی تھی اس میں نقطہ یہ ہے کہ دیکھیں انسان غیر کی طرف کیوں جھکتا ہے اس کا میلان کیوں ہوتا ہے بنیادی طور پہ انسان ایک تو دلی محبت کا میلان رکھتا ہے اگر حق اس کو محبوب نہ ہو تو پھر یہ ظاہر کی طرف میلان رکھتا ہے بات اہم ہے تھوڑا سا میں دوبارہ کر دیتا ہوں اگر حق اس کو محبوب نہ ہو ہاں اور حق سے وابستہ افراد اور اللہ کی راہ میں کوشش اس کو محبوب نہ ہو تو اس کا پھر قدرتی طور پہ میلان جو ہے وہ ظاہر کی طرف ہو جاتا ہے تو اس میں جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے بیان کی تو اس میں آپ نے سنا کہ والدین ہیں بیٹے ہیں بھائی ہیں بیوی ہے شوہر ہے رشتہ دار ہے مال ہے تجارت گھر یہ اس کی طرف پھر ہے یہ تمام چیزیں ظاہر سے تعلق رکھتی ہیں اور آپ کو معلوم ہے سامنے کرام کے انسان کو اللہ تعالیٰ نے یعنی جو ہماری روح ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے ظاہر میں بسایا ہے ظاہر ہی اس کے لیے امتحان ہے وہ سورہ اس میں ہے نا کہف میں انا الْأَرْضِ ما الردینکم لِلَبْلُوَكُمْ احسن اَحْسَنُ عملہ میں یہ سب کچھ ان جعلنا ما علرد زینت اللہ جو کچھ اس زمین پہ ہے یہ اس کی زینت ہے لیکن اس میں تمہارا امتحان ہے کہ تم ان تمام چیزوں کے ہوتے ہوئے اچھا سلوک کون کرتا ہے اوکم احسن عمل اب حسن عمل کیا ہے یہ تھوڑا سا آپ سمجھ لیں حسن عمل یہ ہے کہ آپ دنیا میں رہتے ہوئے دل دنیا کے ساتھ نہ لگائے اور آخرت کے لیے تیاری کریں جو آپ کی منزل ہے جو آپ کا مقام ہے جو آپ کا رہنے کا مکان ہے اس کے لیے آپ تیاری کریں یہ حسن عمل ہے لیکن اگر کوئی ایسا کرتا ہے اور ہم نے تو کیا بھائی اس میں تو کوئی تعجب کی بات نہیں ہے ہم نے تو دل ظاہر کے ساتھ لگا لیا ہے ظاہر ہی ہمارا مقصود ہے ظاہر ہی ہمیں محبوب ہے ظاہر ہی ہمیں مطلوب بھی ہے اور ظاہر کے سامنے ہم جھکے ہوئے ہیں پھر ظاہر کی جب آپ دیکھیں یہ چیزیں جو چیز مقصد بن جاتی ہے اس سے انسان کی محبت بھی ہو جاتی ہے یہ بات بھی ذرا نوٹ کر لیں جو چیزیں آپ کو مقصود جس جو چیزیں آپ کو مقصود بن جاتی ہیں وہ پھر آپ کو محبوب بھی ہو جاتی ہیں تو ایسے تو پھر انسان کی ناکامی ہے اگر یہ ظاہر میں کھو جائے اور ظاہر سے دل لگا لے جو بھی یہ بیان ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے جو بیان کیا ہے تو اس میں پھر یہ ہے کہ آپ یعنی پیار ہو جاتا ہے ان چیزوں سے آپ کو پیار ہو جاتا ہے انسان مفاد پرست ہے لالچی ہے اور حریص ہے جو چیزیں اسے نفع دیتی ہیں وہ اس کا اس کے لیے وہ حریص ہوتا ہے تو جب حریص, آپ اپنی توجہ ظاہر کی طرف کر لیں تھوڑی سی توجہ سامنے کریں اگر آپ اپنی توجہ ظاہر کی طرف کر لیں تو پھر یہ ہوتا ہے کہ دل بھی آپ کا ظاہر میں ہو جاتا ہے دل لگ جاتا ہے ظاہر میں لیکن اگر آپ کا ظاہر میں دل لگ گیا تو آپ کا باطن سے تو آپ نے پہلے سے مو موڑ لیا ہے تو لہٰذا دوری بھی دلی دوری بھی ہو جاتی ہے باطن سے باطنی جو بھی محنتیں ہیں کوششیں ہیں اس کی طرف انسان کا لگاؤ نہیں رہتا وہ پھر مشکل سمجھتا ہے وہ کام کرنا مشکل سمجھتا ہے جو باطنی کامیابی کے لیے جو بھی کام ہے جو بھی جد و جہد ہے محنت ہے جیسا کہ آیت نمبر چوبیس سور توبہ میں بیان کیا ہے کہ وہ جہاد فی سبیلی اللہ کی میں جہاد کوشش کوشش بھی پھر انسان پسند نہیں کرتا اور وہ کوششوں کا اس کا دار و مدار جو ہے وہ صرف دنیا تک محدود رہ جاتا ہے تو اب میں اپنے مضمون کی طرف آ رہا ہوں اللہ تعالیٰ نے جو پچیس نمبر آیت ہے اس میں تھوڑا سا اگر آپ غور کریں تو ایک گہرا ربط ہے یعنی جو چوبیس نمبر آیت ہے اس کے اور اس کا ایک گہرا ربط ہے انسان کیوں انسان اگر ظاہر کے دھوکے میں مبتلا ہو جائے تو اس کی نظر اللہ سے ہٹ جاتی ہے اللہ پہ اعتماد اللہ پہ توکل اللہ پہ بھروسہ یہ ہٹ جاتا ہے اگر ظاہر تک اس کی نظر محدود ہو جائے اور یہ میں آپ کو وضاحت کر دوں کہ میں جو یہ باتیں کر رہا ہوں یہ سب آج کے لیے ہیں اس وقت کے لیے میرے لیے ہیں آپ کے لیے تو ایسا تو ہو چکا ہے ہماری توجہ ظاہر کی طرف ہو چکی ہے ظاہر ہی اب ہمیں یعنی ہم ظاہر میں رہ رہے ہیں اور ظاہر میں ہم اپنا مفادات تلاش کرتے ہیں کہ یہ چیز مجھے فائدہ دے گی یہ چیز مجھے فائدہ دے گی یہ مال ہے یہ تجارت ہے یہ بیٹے ہیں یہ بیوی ہے یہ شوہر ہے آپ دیکھیں نا کس طرح ایک دوسرے سے لگاؤ ہوتا ہے میاں بیوی کو ایک دوسرے سے لگاؤ ہوتا ہے جو مخلص ہوتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ مخلص ہوتے ہیں تو بیوی کہتی ہے میرے شوہر نہ ہو تو پھر سوچتی رہتی ہے کہ میں کیا کروں گی کیسا ہوگا کیا ہوگا کیونکہ ایک شوہر ہی تو ہوتا ہے اس کا باقی تو پھر وہ اکیلی رہ جاتی ہے اگر یعنی گھر میں ایسے حالات ہوں اس کی میں تفصیل نہیں کرتا لیکن یہ ایک دوسرے پہ ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں پھر اسی طرح باپ بیٹا باپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے پھر باپ بیٹے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے آباؤ و ابناؤ کمب اخوان و کم بعض بھائی بھائی بھی وہ ہوتے ہیں شریک ہوتے ہیں کاروبار میں دو بھائی ہیں ایک کاروبار ہے یہ سب ایک دوسرے کو مفادات کا خیال رکھتے ہیں تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ اصل ہمارا مطلوب تو اللہ ہے ہمیں اللہ محبوب بھی ہے مقصود بھی ہے اور مطلوب بھی ہے ہونا چاہیے لیکن اگر آپ ظاہر میں کھو گئے اور ظاہر پہ آپ نے نظریں جمع لیں دیکھیں آیت نمبر چوبیس بڑی اہم آیت ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ یہ ساری چیزیں احب الیکم من اللہ و رسول ہی وجہادن فی فطرب فتربزو یہ ساری چیزیں اگر تمہیں محبوب ہیں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول سے اور اس کی رحمت جد و جہد سے محنت سے تو تم گئے کام سے اب تم عذاب الہی کا انتظار کرو تو اب یہ ہے نا کہ آج جو ہم رہے ہیں تو اس کے تناظر میں ہی میں یہ تمہید باندھ رہا ہوں سامنے کا اب خلاصہ اس وقت کا اس وقت تک جو میں نے کلام کیا ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر آپ کی نظر ظاہر پہ ہے اگر آپ کا مقصود ظاہر ہے مطلوب ظاہر ہے تو آپ ظاہر ہی پر تکیہ اور بھروسہ کریں گے اعتماد بھی ظاہر پہ ہوگا وغیرہ وغیرہ جو بھی ہے لیکن دوسری طرف اللہ ہے اور اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے اس کا تو کوئی بیان نہیں ہو سکتا اس کی کمال کا اس کی قدرت کا اس کی مہربانی کا اس کی رحمت کا اس کی شفقت کا وکان بِالْمُؤْمِنِينَ منین اور اللہ علیہ اللہ علیہ الزین آمنم والم نعم المولا و نعم النصیر اب یہ ایک ذات ہے اللہ کی تو تھوڑی سی میں جو بات کہہ رہا ہوں تھوڑی سی توجہ دیں کہ ایک طرف تو وہ سارا جو ظاہر کا سسٹم ہے ایک تو یہ ہے کہ آپ اس پر اس سے دل لگا لیں اس پر بھروسہ کریں اور ایسا ہی ہوتا ہے عام طور پہ آپ دیکھیں ہمارا تو بس ہم کہتے ہیں بس یہی میرا سب کچھ ہے یہی آپ اپنے دیکھیں گھر بیوی بچے ہیں آپ کے بیٹے ہیں یہ وہ بس آپ کہتے ہیں میرا تو بس سب کچھ یہی ہے اب تو بعض اوقات میں نے یہ سنا بھی ہے کہ بس وہ ایک انسان کے بیٹے ہیں اور چھوٹے ہیں اور کچھ بیٹیاں ہیں اور کچھ بیٹے ہیں اور بس اب تو یہی کام ہے ان بچوں کو اپنے اپنی جگہ پہ لگانا ہے اپنے اپنے جہنم میں پہنچانا ہے اپنی اپنی جہنم میں یعنی دنیا کی جہنم میں کہہ رہا ہوں ظاہر ہے کہ انسان اگر دیکھیں جنت کا آپ تصور چھوڑ دیں یا امید چھوڑ دیں پھر جہنم رہ جاتی ہے اور اللہ کے رسول نے یہ بات میں مجبوراً کر رہا ہوں اور ضروری ہے یہ کرنی کہ اگر کسی کی توجہ صرف دنیا ہی کی طرف مرکوز ہو گئی تو اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول نے ایسے انسان پہ لانت کی ہے لعن عبد دینار و لعن عبد و عبد الدرہم لانت ہے دینار کے بندے پہ اور درہم کے بندے پہ ہم تو سب روپے پیسے کے بندے ہیں روپہ پیسہ مفادات کے ہم انسان اپنے مفادات کے تابع ہے ہر شخص اپنے مفاد کو دیکھتا ہے اور مفاد کے لیے جیتا ہے اپنے مفاد کے لیے جیتا ہے ہاں آپ دیکھ لیں آپ کے تمام سے فیصلے یہ رنجشیں خاندانوں میں رنجشیں کیوں ہو جاتی ہیں بیوی بی شوہر میں اختلاف ہو جاتا ہے اور بسا اوقات بھائی بھائی میں اختلاف ہو جاتا ہے بیٹا بیٹے اور باپ میں یہ محض یہ دنیا کی جو وہ ہے نا لالچ اس میں جو ہے پھر وہ اختلافات پیدا ہو جاتے ہیں لیکن ایک طرف تو یہ سب کچھ ہے کہ انسان ظاہر میں رہتا ہے ظاہر سے اس کا دل لگ جاتا ہے اور ظاہری کو یہ دیکھتا ہے ظاہری پر یہ بھروسہ کرتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے دیکھیں صاحب ایمان لوگ جو ہیں جو اللہ والے ہیں اب میں جب اللہ والا لفظ کہتا ہوں تو میں یہ خدشہ دل میں محسوس کرتا ہوں کہ یار یہ لوگ تو سمجھیں گے نہیں بات کو اور محدود کر لیں گے اللہ والے کیونکہ اللہ والے تو ہماری نظروں میں آج ہے نہیں اور اللہ والا جو ہے آ, وہ ہماری نظر میں بس ایک خاص انسان ہوگا جو پہاڑوں میں بیٹھا ہوگا اور بھوک پیاس برداشت کرتا ہوگا یا بس الگ دنیا الگ الگ بسائی ہوگی وہ کہتے ہیں نا جنگلوں میں نکل گئے <laughs> جنگلوں میں نکل گئے تپ, تپسیہ کے لیے اور یہ وہ بہرحال چھوڑ دیں اس بات کو تو انسان یہ اللہ والا دیکھیں ہر ہمیں اللہ والا ہونا چاہیے یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہا ہے ولیکن کونو ربانین تم رب والے بن جاؤ تو ہر کامیاب انسان اللہ والا ہوتا ہے جو حقیقی اپنی کامیابی چاہتا ہے تو وہ اس کو اللہ والا ہونا چاہیے تو بہرحال تو اللہ کی ذات جو ہے یہ حقیقی ایک وجود رکھتی ہے یہ باقی چیزیں تو غیر حقیقی ہیں اسباب آپ کو دھوکہ دے سکتے ہیں ابھی جیسے کہ جو غزوہ حنین کا ہم واقعہ پڑھ رہے ہیں اس میں اسباب کی طرف نظر ہو گئی بعض لوگوں کی تو اسباب نے دھوکہ دے دیا از آ جبت کم کثرت کم فلم تغن ان کم شعم وداقت علیہ کم الرد بیمار ثم و تمبرین بارہ ہزار کا لشکر تھا دس ہزار تو جو مدینے سے آئے تھے اور یہ واقعہ ہے غزبہ حنین کا یعنی جنگ بدر جنگ فتح مکہ کے فوراں بعد مطلب وہ رمضان اور پھر شوال مطلب مہینے یا جو بھی جتنا بھی عرصہ ہے فوراں بعد قبیلہ حوازن اور بنو سقیف ثقیف ایسے قبیلے تھے تو اگرچہ مکہ فتح ہو گیا تھا تو ان دونوں قبیلوں نے کہا کہ یہ سب مسلمان اکھٹے ہیں اور ہم بڑے جنگجو ہیں انہوں نے آپس میں یہ فیصلہ کیا اور یہ تو ایک طاقت بن کے اُبھر رہی ہے اور ہم جنگجو ہیں اور ہم طاقتور ہیں اور ہمارے پاس مال ازباب بھی زیادہ ہے اب ان کو حملہ کرتے ہیں اور ختم یعنی معاذ اللہ مسلمانوں کے خلاف انہوں نے پلان بنایا تو حنین پہ یہ جمع ہو گئے مہاراج تو میں آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں جو میں نے بات شروع کی ہے تھوڑا سا اس کو غور سے سنیں ہم نے تو مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةَ لَعَلَّهُمْ یُنسروم انسان نے اللہ کے سوا اور معبود بنا لیے ہیں تاکہ اس لیے کہ وہ ان سے ان پہ بھروسہ رکھتا ہے اعتماد رکھتا ہے تاکہ وہ اس کی مدد کرے یہ سورہ یاسین کے وہ ہیں الفاظ اور یہ کون ہے جنہوں نے اللہ کے سوا اور معبود گر یہ ہم ہیں آج کے مسلمان آپ دیکھ لیں آپ کی توقع کسی کے پاس پیسے ہیں تو اس کے پاس اس وہ بخیل بن جاتا ہے پیسے بخیل بن جاتا ہے کہتا ہے میں خرچ کر دوں تو پھر کہاں سے لاؤں گا یہ تو بس یہی میرے پاس جمع پونجی ہے میں یہ خرچ کر دوں گا تو پھر تو اب اس میں وہ پھر بخیل بن جاتا ہے تو اعتماد و بھروسہ تو پیسے بے ہو گیا آپ کا اللہ پہ تو نہیں ہے لیکن دیکھیں اللہ ہم سے توقع رکھتا ہے کہ تم میرے بن جاؤ تو پھر میں تمہارا ہوں حالات جیسے بھی ہوں میں تمہاری مدد کروں گا اور بات یہ سچی بات تو یہی ہے اللہ ہے اللہ علی اللہ دوست ہے کارساز ہے مومنوں کا حسبن اللہ مومن کی آواز کیا ہے نعرہ کیا ہے حسبن اللہ ہمارے لیے اللہ کافی ہے حسبن اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر اللہ تعالیٰ میرے لیے کافی ہے بہت اچھا دوست ہے بہت اچھا کارساز ہے بہت اچھا مددگار ہے تو دیکھیں اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ ہم اس سے جڑ جائیں غیر پہ اعتماد کرنا چھوڑ دیں حکم آ جائے تو پھر اطاعت کریں سمعنا و عطا یہ ایک رویہ اللہ تعالیٰ ہم سے چاہتا ہے کہ تم سنو اور اطاعت کرو اسباب حکم آ جائے تو اسباب کو نہ دیکھو حکم کی تعمیل کرو تو دیکھیں اس میں یہ ہے کہ آپ اسباب کو دیکھنے لگیں اسباب پہ بھروسہ کرنے لگیں تو پھر اللہ تعالیٰ بھول جاتا ہے غزوہ ہنین ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ بعض لوگوں نے کہا کہ آج ہم اگر کثرت تعداد کی وجہ سے فتح ملتی ہے تو آج ہمیں شکست نہیں ہوگی بعض لوگوں نے یہ کہا لیکن وہ ہو گئی اللہ تعالیٰ نے سبق سکھایا اب یہ دیکھیں فتح اور شکست غزوہ حنین کو اب دیکھیں نا شکست بھی اللہ نے دی اور فتح بھی پھر اللہ نے دی عارضی شکست ہوئی اور پھر جو کچھ بھی ہوا وہ تاریخ کا حصہ ہے آپ کتابوں میں پڑھ سکتے ہیں لیکن میری اس بات کو ذرا نوٹ کر لیں تو اللہ منزل ہے ہماری اللہ پر ہم ہمارا بھروسہ ہے اور دیکھیں ایسے باتوں سے قرآن پاک یعنی اکثر جگہ یہ بات آتی ہے یہی بات آتی ہے جب مخلوق رکاوٹ بن جاتی ہے تو مومن کی نظر اللہ پہ ہوتی ہے فرعون نے جادوگروں کو جمع کیا جادوگر آئے انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے پہلے اپنا کرتب دکھایا موسیٰ علیہ السلام نے اپنی عصا کو پھیکا تو وہ ان کے جادو کو نکل گیا ان کو پتہ چل گیا جادوگروں کو کہ یہ حق ہے موسیٰ علیہ السلام کے پاس اللہ کی طاقت ہے وہ ایمان لے آئے اور پھر فرعون نے کہا اب فرعون جیسا جابر اس وقت ظاہر ظاہری بادشاہی تو اسی کی تھی اس نے کہا کہ بھئی میں تمہیں قتل کر دوں گا اور سولی پہ چڑھا دوں گا انہوں نے کہا کوئی بات نہیں چڑھا دو ہم تو حق سے رکنے والے نہیں ہیں آمن تم بھی قبل ان آزانہ لکم انہ لبیرکم الزی علم تم علم تو مسح فلا وقت من خلاف فلا وقت ان کم اے دیا کم انخلاف ارج الکم سمل لا بن کم <عَجْمَعِينَ> فرعون نے کہا تم مجھ سے واقف نہیں ہو میں تمہارے ہاتھ پاؤں کاٹ دوں گا برخلاف اور تمہیں اس پر سولی پلیٹ لٹکا دوں گا انہوں نے کیا کہ کوئی پرواہ نہیں ہم نے جانا کہاں ہے ربنا لم علمکلبن ہمیں تو اپنے ربی کے پاس واپس جائیں گے کوئی بات نہیں تم کر لو جو کچھ کرنا ہے مومن جو ہے وہ پھر اسباب کے جو بھی نقصان یا فائدے کو پھر نہیں دیکھتا ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم ظاہر کے فائدے اور نقصان سے ڈرتے ہیں توقع رکھتے ہیں نقصان سے ڈرتے ہیں فائدے کی توقع رکھتے ہیں ظاہر سے اصل میں فائدہ دینے والی طاقت اور نقصان پہنچانے والی طاقت ایک ہے اور وہ اللہ کی ہے اننافِ ادوار فائدہ پہنچانا یا نقصان دینا یا اللہ یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہوتا ہے سامن کرام ہمارا تو سچی بات یہ ہے کہ ہماری تو نظر ظاہر پہ ہے تو ہمیں اس بات پر یقین نہیں آتا ہم یقین نہیں کرتے کہ بھئی یہ کیا مسئلہ کیا ہے تو پھر یہ ہوتا ہے کہ مسئلہ جو ہے بگڑ جاتا ہے مسئلہ پھر اللہ سے ہٹ کے ہم اسباب یعنی ظاہر کے ہو جاتے ہیں عبد الدینار بن جاتے ہیں عبد الدرہم بن جاتے ہیں تو پھر ہم پہ لانت ہوتی ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ فرمایا ہے کہ فتح اب تم تو لانت ہی ہو اب تم اللہ کے عذاب کے قابل ہو اور میرے فیصلے کا انتظار کرو اور اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا فاسق قوم کو تو بہرحال یہ آ... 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 تھوڑا سا اگر آپ یہ آج کی جو ہم آیت پڑھ رہے ہیں سامنے کرام تو اس میں کیا ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو نقد نسرکم اللّہ فی مواطن کثیرہ اللہ تعالیٰ اس سے پہلے اے آ... مومن اے دعوی ایمان کرنے والے تو کیا تمہیں اللہ کی مدد پہ بھروسہ نہیں ہے جو تم نے ان چیزوں سے دل لگایا ہے اللہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے بہت سے مواقع پہ تمہاری مدد کی ہے کہ نہیں کی تو مدد جو ہے ومن إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَقِيمِ ابھی ہم پڑھ چکے ہیں کہ فرشتوں کا وہ تھا اللہ تعالیٰ نے فرشتے بجوانے کا وعدہ کر لیا بھجوائے تو اور خوشخبری دی علم یک فکم کہ کیا تمہارے لیے کافی نہیں ہے کہ تمہارے پاس ایک ہزار فرشتے آ جائیں یا پانچ ہزار فرشتے آ جائیں اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ما جعلہ اللہ الا بشرا لکم لے تتم ومن نصر الا من عند اللہ مدد تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتی ہے اللہ تعالیٰ پھر میدان میں مسلمانوں کی مدد کے لیے آ جاتے ہیں اور پھر مدد فرماتے ہیں پھر کہتے ہیں کہ فلم تختلو ہم ولا کن اللہ قتل وما رمای تز رمای تلا کن اللہ رما تم نے قتل نہیں کیا اے مومنوں بدر کے حالات کے تناظر میں آیت آئیے تم نے قتل نہیں کیا میں نے کیا اور آپ نے اے رسول آپ نے وہ مشتق نہیں پھینکی میں نے پھینکی تو اس طریقے سے دیکھیں اس تمام سبق میں یعنی خلاصہ میں بیان کر رہا ہوں تھوڑا سا کہ اللہ ہی ہے جو مدد کر سکتا ہے جو نقصان بھی دے سکتا ہے فائدہ بھی دے سکتا ہے آ, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے چلیں اس میں با, بات کریں گے ابھی ٹائم بھی وہ ہے ختم ہے میں تلاوت كرته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد نصركم الله في مواتنا كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وَدْوَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ ترجمة اللَّهُ لَقَدْ نَسَرَكُمُ اللَّهُ فِي مَوَاتِنِ كَسِيرَةً الله تعالى نے تو دیکھو اے مؤمنو اس سے پہلے بھی بہت سے مواقع پہ تمہاری مدد کی ہے اور خاص طور پہ حنین کے دن اِذْ اَعْجَبَتْكُمْ كَسْرَتُكُمْ اس روز تمہیں اپنی کثرت تعداد کا قرہ تھا فلم تُغْنِ عَنْكُمْ شَيَن مگر وہ تمہارے کچھ کام نہ آئی وَدْوَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ سم ملئی تم مدبرین اور تنگ ہو گئی زمین تم پہ باوجود اپنی وسعت کے پھر تم پیٹ پھیر کر بھاگ نکلے اب عنایت کی تلاوت اور ترجمہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم انہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نهاية رحم لقد نصركم الله في مواطن كثيره ويوم حنين اذ اعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدَبِرِينَ خدا نے بہت سے موقعوں پر تم کو مدد دی ہے اور جنگِ ہنین کے دن جبکہ تم کو اپنی جماعت کی کسرت پر غرہ غر تھا تو وہ تمہارے کچھ بھی کام نہ آئے اور زمین باوجود اتنی بڑی فراخی کے تم پر تنگ ہو گئی پھر تم پیچ پھیر کر پھر گئے سلامان کرام اس کے ساتھ آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی و آخر و دعوانا عن الحمدللہ رب العالمین مولا یا صلی وسلم دائیماً آباداً علی حبیبکا خیر الخلق کلیہی